खूबसूरत आदमी नींद से सो के उठेगा तो उसकी आंखों पर उसकी नींद का असर जाहिर होगा कि ये नींद में से उठ के आया है कि नहीं। देखा आपने, बार बार तजुर्बा है। जो भी सो के उठता है नींद का असर जाहिर होता है उसकी आंखों से, उसके चेहरे से। और अगर बाल उसके बड़े हैं तो बाल बिखरते हैं। मैं अपने ज़ौक़ के मुताबिक बात करने का आदी हूँ। अगर आप लोगों पर कुछ गिरा गुजरे तो मुझे माफ़ कर देना, क्योंकि मैं कोई खतीब अदीब आदमी नहीं हूँ। फ़कीर कादरी चौक बारगाह गौसियत का फ़कीर हूँ। दिल पे जो गुजरती है वो बात करता हूँ। अगर आप पे गिरा गुजरे तो माफ़ कर देना, कोई बात नहीं रखना दिल में, और यहाँ से कुछ दिल में मत ले करके जाना। हाँ, अगर ले जा सकते हो तो इश्क़ मुस्तफ़ा का पैगाम ले जाना, इसलिए बुलाया गया है। अगर किसी के बाल बड़े होना, कितने भी खूबसूरत आदमी सजा ले और उसके बालों को देखकर अगर सुंबुल का पौधा याद आए, उसके बालों को देखकर अगर सुंबुल का पौधा याद आए, शायद आपने सुंबुल नहीं देखा होगा, ये किसानों का काम है। किसान लोग खेतों में जब सुंबुल का पौधा उगाते हैं तो वो सुंबुल के पौधे के वो बारीक से बारीक जो हल्की हल्की से उसकी पत्तियां हैं, जब वो फैलती है तो ऐसा लगता है कि जैसे किसी हसीना ने अपने बालों को बिखेर दिया है। अगर आप नेट पर जाके देखें तो शायद हो सकता आपको ये मिल जाए। तो सुंबुल के पौधे की तरह या रेशम के जो है वो लटियों की तरह अगर किसी का खूबसूरत बाल नजर आता है, उसके बाल नजर आते हैं, लेकिन अगर उसको सुला दो और नींद से उठे तो वो बड़े बाल वाला कैसे लगता है? ऐसे जैसे किसी चिड़िया के घोंसले पर किसी बाज ने हमला करके उसको उजाड़ दिया हो, ऐसे लगते हैं बड़े बड़े बाल। कैफियत ये होती है। मगर खुदा की इज्जत की कसम, हसीना ने जहान को चैलेंज है, सारी दुनिया के खूबसूरतों को चैलेंज है। कभी बिस्तर पे सो के दिखाओ, फिर आपके बाल का तमाशा लोग देखेंगे। लेकिन ये मेरा और तुम्हारा नबी है, ये आमिना का लाल है जिसका हम कलेमा पढ़ते हैं। उनके बारे में आता है जब वो सो करके उठते थे तो नींद का असर उनकी आंखों पर कभी नहीं देखा गया, बल्कि जब जब सो के उठे तो ऐसा लगा ताजा सुरमा किसी ने आंख में लगा दिया हो। और चेहरे का हुस्न वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला के तहत एक नई जिंदगी पा गया हो, एक नए चौबन पे आ गया हो। और जुल्फे कभी नहीं बिखरी, ना नींद में बिखरी, ना बदलो ओहद के हंगामे में बिखरी, अल्लाहु अकबर, ना खंदक में झुकते वक्त बिखरी। मैंने सोचा या अल्लाह, तेरे महबूब की जुल्फे आखिर ना हंगामे में बिखरती है, ना नींद की करवटों में बिखरती है। तो मेरे दिल ने कहा, ओ नादान, किसी की जुल्फे माँ संवारती है, किसी की जुल्फे बाप संवारता है, किसी की जुल्फे भाई बहन संवारते हैं, किसी की जुल्फे बीवी बच्चे संवारते हैं। तो इंसान संवारता है जुल्फे तो वो बिखर जाती है, लेकिन आमिना के लाल की जुल्फे कौन संवारता है तुझे पता है? तो बरेली से आवाज आई, शान है पंजे कुदरत तेरे बालों के लिए, शान है पंजे कुदरत तेरे बालों के लिए। कैसे हाथों ने संवारे हैं तुम्हारे कैसे हाथों ने, कैसे हाथों ने संवारे, कैसे हाथों ने संवारे हैं। शान है पंजे कुदरत की तशरीह नहीं कर सकता, इसलिए कि उलमा मौजूद है। जाकर पूछना किसी आलिम से कि शाने पंजे कुदरत किसे कहते हैं, शाने पंजे कुदरत तेरे, क्योंकि ये शेर एक आलिम का भी है और एक आरिफ का भी है। और इस शेर की तशरीह के लिए आलिम और आरिफ होना जरूरी है, और यहाँ दोनों चीजें नापैद है। मैं दोनों नहीं हूँ, लेकिन मेरे इमाम कहते हैं शाने पंजे कुदरत। अगर ये बात कुदरत के लिए ना होती तो मैं बताता, पंजे पंजा कहते हैं इसको, कुदरत के लिए ना पंजा कहते हैं। पांच पंजा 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 सुना है, पंजा ये, लेकिन अल्लाह के लिए नहीं कहता, इसलिए कि हमारे अदब उलूहियत भी, अदब रिसालत भी है। शान पंजे कुदरत, कुदरत के शान अकदास जैसा कि उसकी शान है।
جیسے وجہ اللہ ہے، ید اللہ ہے، اسی کے مطابق قدرت کے شانیں ہیں، اس کی شان ایسی ہے لا مثل لہ ولا مثال لہ ولا جواب، کوئی تصور و تخیل وہاں کام نہیں۔ کوئی کہے تو کیا کہے، قدرت کے لیے نہیں کہہ سکتا یہ سب باتیں، لیکن سنو امام کہتے شان ہے پنجے قدرت، تیرے بالوں کے لیے کیسے ہاتھوں نے سنوارے ہیں، بلکہ بس اتنا کہہ سکتا ہوں کہ تمہارے بال تمہارے ماں باپ بہن بھائی سنوارتے ہیں، لیکن مصطفیٰ جان رحمت کی زلفیں اللہ کے قدرت والے ہاتھ سنوارتے، بس اتنا کہہ سکتا، اسی لیے وہ بکھرتے نہیں ہیں، وہ بکھرتے نہیں ہیں۔ اور ایک بات ہے، کوئی ایسا حسن ہے؟ لاؤ بتاؤ، سرچ کرو بتاؤ، نہیں بتا سکتے۔ بلکہ ایک بات اور، کوئی کتنا بھی خوبصورت ہوگا، جب تھکیں گے تو آپ بتا دینا، اور تھکن کی بتانے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ چپ رہ کر سننا تو سمجھ جائیں گے کہ پونا والے تھک گئے، تاکہ اپنے عشق رسول کی یہ داستان ہم مکمل کر لیں گے۔ اور اگر آپ نہیں تھکیں تو آپ کی زبان پر ذکر مصطفیٰ سن کر ذکر خدا سبحان اللہ کی شکل میں اگر آئے گا تو ہمیں خیال رہے گا کہ آپ کو بات سمجھ میں آ رہی ہے۔ میرے اندر اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں ہر دو جملے میں کہوں کہ بولو سبحان اللہ، یہ والا معاملہ میرے پاس نہیں ہے، اس لیے میں تو آپ کے ایمان پر چھوڑتا ہوں کہ یار کی گفتگو سن کر کے آپ چپ رہتے ہیں یا دل سے کچھ بولتے بھی ہیں۔ بات تو یہ ہے نا، اس لیے کہ محبوب کا ذکر ہو اور عاشق چپ رہے، واللہ ان کا ذکر وہ ذکر ہے جس کو سننے کے بعد مردے بھی بول پڑے۔ ذکر کرنے والا ذاکر اگر عبد القادر جیلانی جیسا سچا ذاکر ہو تو پھر مردے بھی بول پڑتے۔ مردے زندہ کرنے کی کرامت کس چیز کا نام ہے؟ اللہ اکبر۔ تو عرض یہ کر رہا تھا، یہ بالوں کا ذکر ہوا، آئے تھوڑی سی آگے بڑے بات بڑھائیں۔ اللہ اکبر، ان کا حسن کوئی بھی خوبصورت ہوگا۔ دیکھو انسان کے تقاضے ہیں بشریت کے تقاضے میں یہ ہے کہ آدمی جب غصے میں آتا ہے یا آدمی محنت کرتا ہے یا کام کرتا ہے یا دھوپ میں آتا ہے، جو بھی کیفیت ہوتی ہے، موسم گرمی کا ہوتا ہے تو اس کا پسینہ نکلتا ہے۔ پسینہ نکلنا اچھی بات ہے، بری بات نہیں ہے، لیکن ایک بات آپ سے کہتا ہوں، توجہ کریں آپ سب لوگ، اگر توجہ ہے تو اس طرف توجہ رکھیں، سنیں آپ حضرات، اسکرین پر آپ کے دھیان نہیں ہونا چاہیے، دھیان ادھر ہونا چاہیے گفتگو پر۔ کوئی اللہ اللہ، ساری دنیا کے حسینان جہان کی جان کی بات ہو رہی ہے، آپ توجہ کس طرف رکھ رہے ہیں؟ تھوڑا توجہ اس طرف کریں۔ اللہ اکبر، ایک بار درود شریف پڑھیں، جن کو بیٹھنا کے بیٹھ، جلدی سے بیٹھ۔ منتظمین نے ان کو تھوڑا دور کر دیا تھا، یہ دور ہوتے تو ہمیں بھی مزہ نہیں آتا، ان کو ہی مزہ نہیں آتا، تو بہرحال ایک بار پھر درود شریف پڑھیں تو بات آگے بڑھے۔ اللہم صلی علی۔ دیکھو پسینہ سب کو نکلتا ہے، سب کو پسینہ نکلتا ہے، اچھی بات ہے، نکلنا بھی چاہیے، لیکن آپ کو بتاؤں حدیث کی روشنی میں ایک ایک بات کا، اپنی بات کا ذمہ دار میں ہوں، پونا والو، یہاں کوئی بات ایسی نہیں ہوگی جو اٹھ پٹانگ بات ہے، اس لیے کہ ہمارے پاس ذخیرہ بہت بڑا ہے، لیکن انسان کی کمی ہے، جو انسان جو چیز نہیں جانتا وہ اس کا دشمن ہوتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں یہ کیا کہہ دیا، میں نے کہا کہہ کیا دیا، آ کر ہمارے پاس پوچھ، ہم نے جو کہا کتاب سے کہا، ہم کہنے کا یہ حق رکھتے ہیں، آپ کو نہیں پتا تو اور بات ہے۔ جن کے پاس 1857 کے بعد کی کتابیں ہیں ان کو کیا ملنا ہے؟ یہ سب چیزیں ان کو ملے گی جن کا سلسلہ صفا کے چبوترے سے جا کر 1450 سال کا ملتا ہے۔ ہمارا مسلک انگریزوں کی میز سے ہمیں نہیں ملا ہے، اس لیے ہمارے یہاں محدود جو ہے وہ حوالے نہیں ہیں، ہمارے یہاں تو حوالوں پہ کتابیں اتنی ہیں کہ نام لیتے لیتے زندگی ختم ہو جائے لیکن کتابوں کے نام ختم نہیں ہو سکتے، یہ بات ہے۔ اس لیے لوگ سوچتے یہ کیا، کہاں سے کہہ دیا، کہاں سے کہا، ہمارے پاس آ کے پوچھو بتائیں گے کہاں سے کہا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، کچھ لوگوں کو یہ بھی خیال ہے یہ سنی لوگ ایسا بول جاتے ہیں کہ توحید پر اثر پڑتا ہے، میں نے کہا عقیدہ توحید اتنا تو ہلکا نہیں ہے، ارے نادان، ہم یہی تو بتانا چاہتے ہیں محمد الرسول اللہ کی شان بیان کر کے کہ حضور سب کچھ ہو کر بھی اب تو ہو ہے، اب تو ہو، اب تو ہو ہے، ارے نادان، جب اب تو ہو کی شان یہ ہے تو اللہ ہو کی شان کا عالم ہے۔ جب بندے کا یہ مقام ہے، بندے کا یہ مقام ہے تو بنانے والے کی شان کیا ہو؟
ہوگی. دراصل یہ بیچارے پریشان عوام اس لیے رہتی ہے کہ حسن رسالت ہم سے سنتے ہیں, حسن رسالت ہم سے سنتے ہیں, شان رسالت ہم سے سنتے ہیں, مقام رسالت ہم سے سنتے ہیں, اور توحید سننے کے لیے کسی اور کے پاس جاتے ہیں تو ان کو ایسا لگتا ہے